अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 10 में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। पाकिस्तान में इस वक्त महंगाई और बिजली के बिलों में इजाफे के खिलाफ मुल्क भर में हमने देखा कि आज एहतजाज की कॉल थी। जमात इस्लामी और दीगर जो सियासी और तिजारती जो तंजीमें हैं, तिजारती प्लेटफॉर्म्स हैं, उन्होंने आज अपना एहतजाज रिकॉर्ड किया है और बड़े पैमाने पर आवाम घरों में बैठे रहे। हमने देखा कि मुल्क के बड़े शहरों कराची, लाहौर, पेशावर समेत कई बड़े शहरों में आज तिजारती और कारोबारी मराकज़ बंद रहे। लेकिन बात यह है कि इन हड़तालों से इसका रिज़ल्ट क्या निकलेगा? क्या वाकई इस केयरटेकर गवर्नमेंट के पास इतना फिस्कल स्पेस है? IMF के प्रोग्राम के अंदर रहते हुए इतनी माली गुंजाइश है कि आवाम को रिलीफ दिया जाए? और अगर रिलीफ ना दिया जा सका तो क्या होगा? इसी मौजू को मैं ऐसा करूंगा। ताजिर रहनुमा शर्जील गोपलानी साहब इस वक्त कराची स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया शर्जील साहब। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आज की हड़ताल और कल भी बंद था, आज भी बंद, क्या मैसेज गया और कितने आप पुरुमीद हैं कि ये हड़ताल कामयाब होगी और इससे आवाम को हकीकी रिलीफ मिलेगा? देखिए, हड़ताल तो कामयाब हो गई है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, लेकिन उम्मीद की जो बात है, उम्मीद तो शायद हमारी हुकूमत से बिल्कुल भी नहीं है। इसकी वजह ये है, जब गवर्नर सिंध के गवर्नर हाउस में हमें वज़ीर आज़म साहब ने मुलाकात के लिए बुलाया था, तो हमने उनके मुंह से सुन जाएंगे, बातें करेंगे। इसके साथ साथ कल मेंबर FBR को उन्होंने भेजा हमसे मुलाकात के लिए, उनसे भी कल हमारी जब बातचीत हुई और हमने अपनी तजावीज़ इनको पेश किए, तो उन्होंने भी अब ये बोला मैं चेयरमैन को बताऊंगा, चेयरमैन हुकूमत से बात करेंगे। तो ये इनिशिएट तो इस वक्त एमरजेंसी है आपके पास। हमें तो लग रहा है कि एमरजेंसी डिक्लेयर कर देनी चाहिए, स्पेशली माशी एमरजेंसी। जब जाके हम इस चीज़ों से निकलेंगे और कोई ना कोई ऑल्टरनेट सोर्स आपको लानी पड़ेगी जब हम आगे जाएंगे। लेकिन हमें इस वक्त गवर्नमेंट की बिल नज़र नहीं आ रही कि ये किसी भी किस्म का आवाम को जो है रिलीफ देने के लिए तैयार हों या कोई आवाम के लिए ऐसा इनिशिएटिव उठाने के लिए तैयार हों कि ऑल्टरनेट पे जाके कम से कम आवाम को और जो है ताजरों क्या को। ऑल्टरनेट? देखो, सबसे इजी ऑल्टरनेट है, कोई इतनी बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है। इस वक्त हमारा सबसे बड़ा मसला है बिजली के बहरान का और फ्यूल का। हम इस बहरान को काबू पा सकते हैं ऑल्टरनेट सोर्स, और सबसे इजी ऑल्टरनेट सोर्स हमारे पास जो अवेलेबल है वो सोलर पावर था। उसके लिए अब मसला था फंडिंग का। अब हुकूमत पाकिस्तान अगर जो लोग टैक्स दे रहे हैं, सेल टैक्स में रजिस्टर्ड है या इनकम टैक्स में, कम से कम उस सेक्टर को बिला सूदी कर्जे दे दे 5 साल 10 साल की इस पे, और जो है प्राइवेट सेक्टर को भी साथ लेकर आ जाए कि भाई आप इसमें इन्वेस्टमेंट करें और ये जो है आम लोगों को आप सोलर पैनल पे कन्वर्ट करना शुरू कर दें। ये तो दिनों की बात है, इतना बड़ा इशू तो नहीं है। उल्टा हो ये रहा है कि सोलर पैनल्स के जो कंटेनर कमर्शियल इंपोर्टर्स ने इंपोर्ट किए हुए हैं, 500 से ज़्यादा कंटेनर्स वो पोर्ट पे फंसे हुए हैं, और स्टेट बैंक ने वर्बली कमर्शियल बैंक को इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं कि इनको रिलीज नहीं किया जाए। आप देखें ना, डॉलर नहीं है ना, डॉलर नहीं है। देखें, डॉलर भी प्राइवेट सेक्टर अपना अरेंज कर सकता है। पिछली दफा जब आपका स्टकअप हुआ था और स्टेट बैंक में हमने धरना दिया था, तो आपका प्राइवेट असर देखा उसका, आपने इंटर बैंक के अंदर असर देखा उसका? क्या इसकी वजह यही है ना, जब आप बैंक को रोकेंगे तो फिर यही होगा, जो आपने बैंक को जो इंस्ट्रक्शंस दी हैं, तो उसके बाद आप 20-25 रुपए का आपका डिफरेंस आ गया ना, अब आपके पास और कोई ऑप्शन नहीं है। लेकिन हम तो उधर भी इनके लिए डॉलर अरेंज करने को भी तैयार हैं। हमने इनको एमएसटी की बात की कि आप डॉलर में एमएसटी स्कीम अनाउंस कर दें, हम आपको जो है बिलियन डॉलर हम अरेंज कर सकते हैं। अगर आप 2-2 लाख डॉलर 3-3 लाख डॉलर हमें अनाउंस कर दें कि साल में हम लेके आएंगे और इसके बारे में हमसे नहीं पूछा जाएगा, तो आपका काम तो हो गया ना। और बैंकिंग चैनल से आना है। यानी आप सारे वो जराए कह रहे हैं जो कि आपकी इकोनॉमी की दस्तावेजी से बाहर निकलते हैं। नो क्वेश्चन आस्क, क्वेश्चन आस्क। अच्छा चले, आपका वेस्ट में जो पैसा जाता है, जो करप्शन पाकिस्तान में हो रही है और वेस्ट में पैसा जाता है, उससे वहाँ वेस्ट में पूछा जाता है कि ये पैसा आप कहाँ से लाए। जब हम तो बात ही बैंकिंग चैनल की कर रहे हैं, वो आएगा बाहर के किसी भी बैंक से तो। अच्छा, ये मुझे बताइए कि अब आपने कहा कि ज़्यादा पुरुमीद नहीं है इस स्ट्राइक से, तो क्या ये एक इखलाकी हवाले से होगी या क्या होगा? अगला लाहेअमल क्या होगा? क्योंकि हमने तो सुना था 72 घंटे का अल्टीमेटम दिया आप लोगों ने केयरटेकर गवर्नमेंट को। देखिए, 72 घंटे बाद भी हम कोई ना कोई कानूनी रास्ता ही इख्तियार करेंगे और आइन के दायरे में रह के ही हमारा एहतजाज होगा। वो क्या होगा? देखिए, आज आपने 2 दिन की स्ट्राइक देख ली। हमारी एक टोकन स्ट्राइक थी और आज की स्ट्राइक को भी कंटिन्यू करने का मकसद सिर्फ ये था कि जैसे ही हमारी स्ट्राइक अनाउंस हुई और फौरन पेट्रोल के दाम बढ़ा दिए गए, फ्यूल के, इसलिए हमें ये मजबूरन इस स्ट्राइक को कंटिन्यू करना पड़ा। आपकी एक स्ट्राइक से आपको पता है कि कितना प्रोडक्शन लॉस होता है? आपका सिर्फ बरामदी जो लॉस है पाकिस्तान का, सिर्फ कराची की हद तक मैं बात कर रहा हूँ, वो 5 करोड़ 30 लाख डॉलर लगभग। इसके अलावा एक दिन की हड़ताल से 20 अरब रुपए का रेवेन्यू लॉस होता है, जो
عام اجرت کے اوپر جو مزدور کام کرتے ہیں, جو 100 روپے روز کما کے وہ خرچ کرتا ہے, وہ افورڈ کر سکتا ہے یہ ساری چیز؟ نہیں کر سکتا. لیکن جو میرا مزدور خودکشی کر رہا ہے, جو خاندان بچوں سمیت خودکشی کر رہے ہیں, اس کی ذمہ داری کس کی ہے؟ اسٹیٹ کی نا. آج کے ریونیو لاس اس کی ساری ذمہ داری اسٹیٹ کے اوپر آپ کیسے ڈال سکتے ہیں؟ مجھے بتائیے. میں تو کہہ رہا ہوں کہ ٹریڈرز جو ہیں وہ بھی اس جرم میں برابر کے شریک ہیں. آپ کی برادری انکم ٹیکس پے نہیں کرتی. میرا آپ سے سوال ہے, ایگریکلچر سیکٹر انکم ٹیکس پے نہیں کرتا, ہول سیلر ریٹیلر جو انکم ٹیکس پے نہیں کرتا, جو ہے وہ انکم ٹیکس کے باہر نکلا ہوا ہے اس وقت. کیوں میں, میرا کیمرہ مین, میرے اور لوگ, ہم سیلری کے اوپر ٹیکس کیوں پے کریں ایٹ سورس, جب شرجیل گوپلانی صاحب جو ہے اپنے منافع کے اوپر, اپنی آمدن کے اوپر ٹیکس پے نہیں کرتے؟ دیکھیں, آپ کا جو بھی سیکٹر سے مال آتا ہے, امپورٹ ہوتا ہے یا فیکٹریز سے آتا ہے, اس پہ ایڈوانس انکم ٹیکس, ایڈوانس سیل ٹیکس دیا جاتا ہے. آپ سمیت انکم ٹیکس, سر انکم ٹیکس کی بات کر رہا ہوں. میں انکم ٹیکس کی ہی بات کر رہا ہوں. جو آپ کا امپورٹ مال ہوتا ہے, امپورٹر تو آپ کا ایڈوانس امپورٹ آپ کا جو ہے انکم ٹیکس جمع کراتا ہے ایڈوانس. اس کے بعد آپ کے جتنے ٹریڈرز ہیں, آپ کا جتنا فیکٹری سے مال آتا ہے, ود ہولڈنگ ٹیکس ایجنٹ جو ہمیں بنایا گیا ہے. آپ نے کہا نا چیئرمین ایف بی آر سے آپ بات کریں گے, جب ہر طرح کی قابل آمدن, جو قابل ٹیکس آمدن ہے, ویری بینچ مارک, ویری سمپل بینچ مارک, اس سب کو ٹیکس. آج آپ کے بجلی کے بل پر جو 1 درجن ٹیکسز وصول کیے جا رہے ہیں, اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ آپ کا جو ٹیکس نظام ہے وہ بوسیدہ ہے. ڈائریکٹ ٹیکسیشن نہیں ہے پاکستان میں. تو ڈائریکٹ ٹیکسیشن ایسی ہوگی نا کہ جب ہم سب لوگ اپنی اپنی کمائی کے اوپر, آمدن کے اوپر ٹیکس پے کریں گے. عمران بھائی دیکھیں, یہاں پہ میرے دو رائے نہیں ہے, یہ لوگ نہیں بول, لیکن کراچی اس وقت آپ کا 6000 ارب روپے کا ٹیکس پے کرتا ہے. کراچی سے آپ کا لیاقت آباد لالو کھیت جو کہ بہت بیکورڈ ایریا ہے, 94 کروڑ روپے پچھلے سال ٹیکس پے کیا ہے. لیکن لیبرٹی جو ہے لاہور کا نہیں کرتا, تو اس میں میری غلطی تو نہیں ہے. اس میں دیکھیں, ایک عام آدمی پاکستان, دنیا میں کہیں پہ ایسا نہیں ہے کہ 17% جی ایس ٹی کو یہ کام شہری وصول کر رہا ہے. بیکاز آف دس کہ حکومت ایف بی آر جو ہے وہ ڈائریکٹ ٹیکس وصول نہیں کر سکتی, اس قابل نہیں ہے, اسی لیے انڈائریکٹ ٹیکسیشن ہے. 67% انڈائریکٹ ٹیکسیشن. یہ سارا ٹرسٹ ڈیولپ کرنا اسٹیٹ کا کام ہے, جو میرا اور آپ کا کام نہیں ہے. آج سیلری پرسن کے اوپر یہ لوڈ نہیں ہونا چاہیے, لیکن یہ لوڈ جو ہماری ایف بی آر کی نیگلنس ہے اس کی وجہ سے. آج جب لیاقت آباد, دیکھیں پلیز کہنے کا, جب لیاقت آباد کا ایک دکاندار تاجر جو ہے وہ ٹیکس پے کر سکتا ہے, تو لیبرٹی کا کیوں نہیں کر سکتا؟ مسئلہ یہ ہے کہ یہاں تو آپ بہت آسانی سے ٹیکس وصول کر سکتے ہیں, لیکن پاکستان کے باقی دیگر شہروں میں آپ کے لیے مشکل. میں تو سمپل بات کر رہا ہوں نا. دیکھیں, ایگریکلچر کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں سارے لابسٹ, ایگریکلچر لابسٹ اسمبلی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. اگر ان کے اوپر کوئی بات ہو, آج تک آپ ایگریکلچر کا پاکستان کی جی ڈی پی کے اندر کنٹریبیوشن 23% ہے, اور انکم ٹیکس میں آ جائیں تو 1% بھی نہیں ہے. بالکل, اس میں کوئی دو رائے. دیکھیں, یہ سارے بیٹھے ہوئے جاگیردار وڈیرے, یہ سب کہاں جائیں پھر ہم لوگ؟ جو فیوڈلسٹ ہے اور فیوڈلزم ہے, اس کے خلاف تو کوئی جا ہی نہیں سکتا, نہ بات کر سکتا ہے, نہ ان کی اپروچ اتنی ہے کہ وہ کسی قانون اور آئین کے دائرے میں آتے ہی نہیں ہے. ایک عام چھوٹا سا دکاندار, یہ شکایت ہمیں آپ لوگوں سے جب پی او ایس پوائنٹ آف سیل مشین لگانے پر آئے, ٹھیک ہے, جب آپ لوگوں نے اس کے خلاف مظاہرے کیے, جب کبھی بھی جو کوئی بھی گورنمنٹ یہ ایکشن لیتی ہے کہ جناب اس اکانومی کو ڈاکیومنٹ کیا جائے, دستاویز کیا جائے, ٹیکس بیس کو آپ بڑھائیے اور ٹیکس ریٹ کو کم کیجئے, یہی ہونا چاہیے نا اصولاً, لیکن اس میں آپ لوگ نہیں کرنے دیتے. دیکھیں, یہ جب ٹیکس ریفارمز ہوئی مشرف صاحب کے ٹائم پہ, جب ہم سی بی آر تھی, اس وقت ایف بی آر نہیں تھی, ہم اس کے ساتھ تب بھی نہیں کرنے دیا. نہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں, مشرف صاحب جو ہے وہ 1 مین آرمی تھے, اپنے اس وقت بھی نہیں کرنے دیا. نہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں, ایسا نہیں. وہاں پہ جب یہ ٹیکس ریفارمز کی بات ہوئی, اس میں سیل ٹیکس جب لگا, ہم نے ان کو بتایا کہ بھائی 2 جگہ سے مال آتا ہے, پورٹ سے اور آپ کا مینوفیکچرنگ سے, آپ ایڈوانس میں لے لیں, ہم دینے کو تیار ہیں. ہم سسٹم کے اندر, کیونکہ کرپشن بہت ہے اس میں, ہم نہیں کمپلیٹ کرنے تھے پلیز. آپ لوگ ڈاکیومنٹیشن سے, نہیں, میں بتاتا ہوں پلیز مجھے کمپلیٹ. ہم سیل ٹیکس میں رجسٹرڈ ہوئے, آپ کا 800 ارب روپے کا ریونیو اس سال 1800 ارب روپے پہ گیا. ہم انکم ٹیکس میں, ہم نے بولا ہم ایڈوانس انکم ٹیکس دینے کو تیار ہیں. سیکشن 149B کی شک قائم کی گئی کہ آڈٹ نہیں ہوگا, ہم ایڈوانس انکم ٹیکس لینے, ہم ریفنڈ بھی نہیں چاہتے, ٹھیک ہے, ہم اس پہ قائم رہے. آج وہ 800 ارب روپے کا ٹیکس آپ کا 9200 ارب روپے تک گیا ہے. اب پرابلم آیا تیسرا, کہ عام دکاندار سے ٹیکس کس طرح لیا جائے. ہم نے اس کی بھی ان کو ایڈوائز دی, اور ایڈوائز یہ تھی کہ چھوٹے دکاندار کو آپ 100, 200, 300, 500 اتنا بڑا اماؤنٹ نہیں تھا, تمام 20 لاکھ دکاندار ہیں, اگر ان کو آپ اس میں آنے دیں اور ایک چھوٹی سی ایک جو ہے رسید کے ذریعے وہ جمع کرائیں گے, اور اپنا جو انکم ٹیکس کی جو رسید ہوگی وہ دکان کے جہاں پہ نظر ہے وہاں آویزاں کر دیں گے, اس کے بعد انکم ٹیکس افسر نہیں آئے گا. اس کو بیوروکریسی نے
इम्प्लीमेंट नहीं होने चाहिए। अगर ये उस वक्त इम्प्लीमेंट हो जाता, ये वही चीज थी ना, ये वही चीज थी। आप कह रहे हैं छोटी सी दुकान, उस दुकान के अंदर आप बेच क्या रहे हैं, मुनाफा क्या कमा रहे हैं, दैट डिपेंड्स। वो क्या होता है, सब कुछ हो जाता है। छोटी सी दुकान कराची में, औरंगी में है या डिफेंस फेज 6 में है, ये कौन बताएगा? उस दुकान के अंदर आपकी आमदन कितनी है, आप उसमें बेच क्या रहे हैं। ये हमारे वही एग्रीकल्चर इकोनॉमी क्या है, लैंड के ऊपर आप ले लें, आप प्रोडक्शन के ऊपर ना लें। देखें, वो तो आप वो तो कोई एग्रीकल्चरिस्ट से आपको बात कर सकता है, मैं ट्रेडर्स की बात करता हूँ। हमने कैटेगरीज दी थी, जिस तरह एफबीआर की कैटेगरीज है, A1 अपने लैंड की कराची के अंदर A1 A B C, हमने कैटेगरीज की भी बात हो चुकी थी, सब कुछ है। एक दफ़ा सिस्टम में आ जाते तो आपके पास 5 साल का अगर आपने उसको रिलीफ दे दिया, इसके बाद डॉक्यूमेंट सारी चीज़ें तो आपके पास मौजूद है ना, उससे कितना हमने चार्ज करना। आज हम जो लोग, तो एफबीआर से आप क्या कह रहे हैं, आप क्या चाहते हैं? चलिए कंक्लूजन की तरफ आते हैं, आप क्या चाहते हैं? सिंगल पेज जो है आपका इनकम टैक्स रिटर्न का सिंगल पेज उर्दू में दे दिया जाए। उर्दू में दे दें, बहुत आसान हो, सहल हो, ऐसा ना हो कि जनाब टैक्स प्रैक्टिशनर्स हैं उनके मजे आ जाएं, बस सिर्फ यही उनकी दुकान नहीं चलें। आज प्रॉब्लम यह है कि आज इनकम टैक्स एक बंदा भरता है 1500 रुपये, और टैक्स जो इसका जो प्रैक्टिशनर्स होता है, वो जो अकाउंटेंट है, वो 25,000 रुपये की फीस लेके जाता है। ये भी और सारे रास्ते भी वही दिखाता है, सारे रास्ते दिखाता है। हम चाह रहे मिडिल मैन का किरदार खत्म हो जाए, आप डायरेक्ट टैक्स पे करने की आपकी पोजीशन हो जाए, क्योंकि आप सिंगल पेज फॉर्म ले आए या उसको इतना आसान सेल कर दें कि हमारे लिए आसान हो जाए। दैट्स द ओनली वे टू मूव फॉरवर्ड कि पाकिस्तान में टैक्सों का जो निज़ाम है, टैक्स कलेक्शन का जो निज़ाम है, एफबीआर उसके ऊपर काम करे, और जो ताजिर तंजीमें हैं वो टैक्स से भाग नहीं रही, वो घबरा रही हैं इस वक्त। इतने जो पेचीदा किस्म के मामलात हैं टैक्स के पाकिस्तान में, इसको बेहतर किया जाए, इसको सादा किया जाए, और उसके बाद जब हम टैक्स बेस को बढ़ाएंगे तो टैक्स रेट आपका खुद ब खुद कम होगा, और जब डायरेक्ट टैक्सेशन होगी तो हुकूमत को ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि बिजली के बिलों में 16-17 किस्म के टैक्सेस और चार्जेस वसूल करें। बहुत बहुत शुक्रिया शर्जील गोपलानी साहब, आप प्रोग्राम में शरीक रहे। नाज़रीन, एक छोटा सा ब्रेक के बाद एक और मौजू आपके साथ शेयर करेंगे। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। अब तक जितने भी पाकिस्तान में हम देख रहे हैं कि ये जो मसाइल है, मुआशी मसाइल, वो सिर्फ एक वजह से है, और वो वजह है इस वक्त डॉलर की जो कदर है उसमें तेज़ी से इजाफा, या बुरी तरीके से रुपए जो डिप्लीट हुआ, उसकी वैल्यू जिस तरीके से डिक्लाइन हुई है। दिस इज़ द ओनली रीज़न। इसी वजह से हमारे कर्ज़े, जो बैरूनी कर्ज़े हैं, वो भी बढ़ रहे हैं। पाकिस्तान में दरामदात जो हैं वो भी महंगी तरीन होती चली जा रही हैं, और पूरा एक जो हमारा इकनॉमिक साइकिल है वो बुरी तरीके से मुतासिर हुआ। इसका कुछ हल भी हो सकता है। वो हल क्या हो सकता है? क्योंकि बहुत पहले से बात की जा रही थी करेंसी स्वैप के ऊपर, और जो आपके रुपए को किस तरीके से मुस्तहकम किया जा सकता है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं उसामा रिजवी, माहिर मुआशियात हैं, और इन तमाम चीज़ों के ऊपर बहुत गहरी नज़र रखते हैं। लाहौर से हमें ज्वाइन किया उसामा ने, बहुत शुक्रिया उसामा। सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि एक ख़बर जो इस वक्त सामने आई कि इंडिया ने तकरीबन 10 लाख बैरल ऑयल की पेमेंट इंडियन रुपी में की है रादर दैन डॉलर्स, और ये यूएई से उसकी डील हुई है इंडियन रुपी के अंदर। इसका उनकी इकॉनमी को या किसी भी इकॉनमी को क्या फ़ायदा हो सकता है कि अगर वो अपनी लोकल करेंसी के अंदर ट्रेड करे? देखें, इसके 2 या 3 एस्पेक्ट हैं। सबसे पहले तो ये बात है कि हमें पहले पॉजिटिव की बात करते हैं। चलें कि अगर आप डी डॉलराइजेशन की बात करें, या आप बात करें कि जी एक मुल्क अगर अपनी करेंसी के अंदर पे करे, तो उसका सबसे बड़ा फायदा तो लिक्विडिटी का है। अगर पाकिस्तान की एग्जांपल ने भी, आपने अपने इंट्रोडक्शन में भी बताया है कि किस तरह हमें डॉलर्स की जो कमी है उसका हम शिकार हैं, और उसकी वजह से डॉलर जो है इस वक्त अपने रिकॉर्ड हाई वैल्यू के ऊपर पहुंच चुका है। तो अगर हम अपने पाकिस्तानी रुपी के अंदर अगर हमने पेमेंट करनी है तो हमें कहीं बाहर देखने की जरूरत नहीं। वर्स्ट कम वर्स्ट हम पाकिस्तानी रुपी प्रिंट करके भी पेमेंट कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहला तो अवेलेबिलिटी का इशू है, अवेलेबिलिटी की आसानी है। दूसरी आसानी ये है कि जो एक्सचेंज रेट फ्लक्चुएशंस होती हैं, मतलब आज डॉलर का रेट तो 330 है, कल 360 है, फिर 400 है, या जो भी है, तो अगर मैं अपनी करेंसी के अंदर, अगर एक कंट्री अपनी करेंसी के अंदर इसको डील करेगा, पेमेंट को सेटल करेगा, तो वो इन एक्सचेंज रेट फ्लक्चुएशन से भी बच जाएगा, राइट। तो ये 2 फायदे। इससे तीसरा फायदा ये होता है कि जो बिजनेसेस होते हैं, जो पाकिस्तान से बड़ा रेलेवेंट है, बिजनेसेस देखें जंग के अंदर भी चलते हैं, वर्ल्ड वॉर 2 के अंदर, वर्ल्ड वॉर 1 के अंदर भी बिजनेसेस ने तरक्की की है, लेकिन अनसर्टेनिटी में बिजनेसेस नहीं चल सकते। तो ये जो तीसरा सबसे बड़ा फायदा, जो ओवरऑल एक बेनिफिट ये होता है कि मुल्क के अंदर या बिजनेस कम्युनिटी के अंदर एक सर्टेनिटी आती है, और मुल्क से बाहर भी, जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट के अंदर भी।
جی، اور اس سے پاکستان جیسے ممالک کے لیے ایک یہ ہو سکتا ہے کہ اگر ہم نے باہر کل کو قرضہ لینے جانا ہے تو وہی بات جو میں آپ سے پہلے پر کرتا رہا ہوں، تو ہمیں فیوریبل یا فیزیبل انٹرسٹ ریٹ کے اوپر بانڈ مارکیٹس کے اندر قرضہ فلوٹ کر سکتے ہیں، ہمیں آسان قسطوں پہ قرضہ مل سکتا ہے، ہماری اوور آل کریڈٹ ریٹنگ امپروو ہو سکتی ہے، اینڈ یہ بینیفٹس اس طرح کرتے کرتے آپ آگے تک لے کے جا سکتے ہیں۔ تو اسامہ آپ ذرا اس کا نیگیٹو اسپیکٹ بھی بتا دیجئے۔ اچھا، نیگیٹو سے مراد مطلب اس میں ریئلٹی چیک میں دینا چاہتا ہوں ہمیشہ کی طرح کہ اگر کوئی ملک اس طرح کی ایک ٹرانزیکشن، اس طرح کی ایک پیمنٹ کر لیتا ہے اپنی ڈومیسٹک کرنسی کے اندر، اس کا یہ قطعاً مطلب نہیں ہے کہ اب ڈالر کی جو ویلیو ختم ہو گئی ہے یا دنیا ڈی ڈالرائزیشن کی طرف چلی گئی ہے۔ یہ جو ڈیولپمنٹ ہے اس کو آپ کو ایک کانٹیکسٹ کے اندر دیکھنا پڑے گا۔ یہ کتنی اماؤنٹ تھی، 10 لاکھ بیرل آئی تھنک اس کنٹری کا 1 یا 2 دن کی کنزمپشن ہے۔ دوسرا یہ کہ اس کی ٹوٹل کتنی بار ٹرانزیکشن ہوئی ہے۔ تیسرا یہ تو دنیا کے اندر ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں اس کا اس کا شیئر کتنا ہے۔ اگر آپ ابھی ایک انڈیکیٹر دیکھیں، سینٹرل بینکس کے پاس ریزروز ہوتے ہیں، دنیا کے تمام سینٹرل بینکس کے پاس جو ریزروز ہیں اس میں سے ابھی بھی 60% ڈالر کے اندر ہے اور 2 سے 3% یوان کے اندر ہے، باقی یورو، برٹش پاؤنڈ اور یہ جو یورپین کرنسی ہے اس کے اندر اور جاپانیز ین کے اندر ہے۔ تو جب آپ گلوبل ابھی بھی 80 to 85% جو ٹرانزیکشن ہے وہ ڈالر کے اندر ہوتی ہیں، فورن ایکسچینج جو ٹرانزیکشنز ہیں، جو فورن فوریکس کے اندر ٹریڈنگ ہوتی ہے وہ بھی ڈالر کے اندر ہوتی ہے۔ تو یہ کہنا تو صحیح ہے کہ اب جو یہ دور چل رہا ہے جب دنیا میں ڈی ڈالرائزیشن کی ہسٹری لکھی جائے گی تو یہ وہ 1 یا 2 سال ہوں گے جب وہ شروع ہوئی، لیکن اس کو ہوتے ہوئے بھی ٹھیک ہے یہاں سے سٹارٹ ہوگا۔ بٹ پاکستان کے کیس میں ہمارے پاس کیا بچتا ہے؟ کس طرح سے ہم کرنسی سواپ کی بات کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ روپے کو مستحکم کرنا ہے، اسٹرینتھن کرنا ہے، لیکن ہر گزرتے پاکستانی روپے جو ہے وہ بری طریقے سے اس کی ویلیو گر رہی ہے۔ ہم کیسے اپنے روپے کو اسٹرینتھن کر سکتے ہیں اسامہ؟ دیکھیں میری بات سنیں، میں یہ بڑا ہم لوگ نمبرز کو چھوڑ دیتے ہیں، میں نے ابھی پہلے بھی 1-2 دن پہلے بھی کہا تھا کہ جو نوائز آف نمبرز ہے اس کو چھوڑتے ہیں۔ آپ صرف سمپل جو بات ہے کہ پاکستان کی روپے کی جو ویلیو ہے وہ کیوں نہیں سٹیبل ہوتی، مستحکم ہوتی، اس کا مین ایشو کرائسس کانفیڈنس کے ساتھ ہے۔ ابھی ہم نے بات کی نا انسرٹنٹی کی، جب تک سرٹنٹی نہیں ہوگی دنیا میں ڈائریکٹ، اور ایسا اکنامکس میں بھی ایسا ہی ہے کہ ملک کے اکانومی میں کانفیڈنس، ملک کے فیوچر میں کانفیڈنس، ملک کے بزنس انوائرمنٹ میں کانفیڈنس، یہ کرنسی کو مستحکم کرتا ہے۔ اس کے بعد پھر آتا ہے کہ یہ کانفیڈنس کن طریقوں سے شو ہوتا ہے، وہ آپ کی ہائی ریزرو سے شو ہوتا ہے، وہ آپ کی اسٹیبل میکرو انوائرمنٹس کے تھرو شروع ہوتا ہے، وہ آپ کی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی ڈائنامک کے تھرو شو ہوتا ہے۔ تو آپ جب تک اوور آل لیکن میں سمجھ گیا آپ جو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کانفیڈنس کو بوسٹ کرنا ہوگا، وہ ریفلیکٹ ہوگا آپ کی کرنسی کے اندر، لیکن آپ نے دیکھا کہ پچھلی گورنمنٹ میں جب ساری چیزیں ہو رہی تھیں، بہت چیزیں کوشش کی جا رہی تھی بہتری کی، جو انٹرنیشنل ریٹنگ ایجنسیز تھیں یہ آ کے جو ہے ریٹنگ گرا دیتی ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک پورا سینیریو چینج ہو جاتا ہے۔ یہی ریٹنگ ایجنسیز جب سب پرائم مارگیج ہوا تھا، ان کی ناک کے نیچے ہوا تھا امریکہ میں، یہ تب کہاں پہ تھیں؟ جی ایک تو ریٹنگ ایجنسیز کا، انٹرنیشنل ایجنسیز کا بڑا رول ہے، ان کے پاس بڑی پاور ہے، لیکن دیکھیں ڈومیسٹکلی بھی ہمیں اپنا پہلے وی ہیو ٹو سیٹ اور اون ہاؤس ان آرڈر، رائٹ؟ تو آپ دیکھیں کہ اس دور میں بھی ٹھیک ہے کوششیں ہو رہی تھی، بٹ ہم نے دسمبر 2022 میں ایک بانڈ پیمنٹ کرنی تھی، ہم نے ابھی 2024 کے اندر ایک بانڈ پیمنٹ کرنی ہے، 3 سال کے لیے ہر سال $25 ارب چاہیے ایکسٹرنل فائنینسنگ کے لیے، فلڈز آئے تھے اور اس سے پہلے بھی تو یہ سب چیزیں، یہ جو فیکٹرز ہیں، یہ سب جو ریٹنگ ایجنسیز ہیں وہ اکاؤنٹ فار کر رہی ہوتی ہیں، وہ اسٹرکچرل چینجز کو دیکھ رہی ہوتی ہیں۔ پچھلے 70 سال میں کوئی اسٹرکچرل چینج کیا پاکستان نے؟ کوئی اپنے جو لو پروڈکٹیوٹی کو جو کہ 10 سال سے اسٹیگننٹ ہے اس کو انکریز کیا ہے؟ ایگریکلچرل ییلڈ ٹھیک کی ہے؟ فوڈ کا کیا ہے؟ فوڈ سیکیورٹی پہ کیا کام کیا پاکستان نے؟ ابھی پاکستان 99 نمبر پہ آیا ہے آؤٹ آف 122 کنٹریز ان ٹرمز آف فوڈ سیکیورٹی۔ تو یہ سب فیکٹرز بھی وہ جو ایجنسیز ہیں وہ دیکھ رہی ہوتی ہیں، جب وہ رپورٹ لکھتی ہیں، ان کی رپورٹ کو ہم پڑھیں تو وہ ڈفرینٹ فیکٹرز کے اوپر بتا کے کہتی ہیں کہ ہمیں لگتا ہے کہ ان فیکٹرز کے مطابق اگلے 3 سال میں پاکستان اپنا یہ XYZ قرضہ نہیں دے سکے گا، ہینس وہ اس ریٹنگ کو چینج کرتی ہیں۔ انہی ریٹنگ ایجنسیز نے بھی گریس کی ایگزامپل اس کے اوپر میں نے لکھا بھی تھا کہ گریس نے 10 سال کے اندر اپنا دنیا کا سب سے بڑا اکنامک ٹرن اراؤنڈ کیا ہے کہ سلیکٹو ڈیفالٹ جو ریٹنگ کی آخری سٹیج ہوتی ہے وہ اس سے اٹھ کے اب انویسٹمنٹ گریڈ بننے جا رہا ہے۔ اچھا، ایسا دنیا میں 10 سال کے اندر تو پاکستان کو تو ایسا کیا ہوا وہاں پر؟ ایسا کیا چینج کیا انہوں نے؟ وہی جی عمران صاحب، اسٹرکچرل چینجز، انہوں نے اپنی بزنس انوائرمنٹ ٹھیک کی، انہوں نے اپنے ٹیکسز کو ٹھیک کیا۔ کتنی بار ایک بات، مطلب ایک گھر یا آپ اور میں نہیں چل سکتے اگر ہمارا ایکسپینڈیچر ہمارے ریونیو سے زیادہ ہے تو ملک کیسے چلے گا؟ یعنی میں سنگل لائنر میں کہوں کہ ایجپٹ نے اپنے جو ان کے اکنامک کے ہارڈ کور ڈیسیشنز تھے ان کے اوپر پولیٹیکلی کمپرومائز نہیں کیا ہوگا۔ بالکل، گریس نے ہاں
अनपॉपुलर डिसीजंस लिए, लोगों को खुश करने के लिए डिसीजंस नहीं लिए। अब आप जो देखें स्टेज पे आगे, हम आपके शो में हम बात करते थे कि आगे जाके करना वही पड़ेगा जो अभी कर रहे हैं। अगर ये चीजें पहले की होती तो उनकी जो इंटेंसिटी है, उनका जो इफेक्ट है वो इतना ड्रास्टिक ना होता। जाते जाते बिल्कुल, क्योंकि 6 महीने पहले आपने मेरे प्रोग्राम में कहा था कि डॉलर 300 क्रॉस कर जाएगा। आज के दिन आपकी क्या प्रेडिक्शन है अगले इन्हीं तमाम हालात को देखते हुए? देखिए, मुझे लगता है कि थोड़ी सी एक पैनिक की सिचुएशन है जिसके लिहाज से डॉलर काफी इंक्रीज कर गया है। आई थिंक डॉलर को अगले आने वाले 1 या 2 महीनों में थोड़ा सा स्टेबलाइज होना चाहिए। लेकिन अगर हम लोग अपने ये जो सर्कुलर डेट या पॉलिटिकल फ्रंट के ऊपर इश्यूज नहीं रिजॉल्व करेंगे तो इसकी कोई लिमिट नहीं है जी। वी कैन ऑलवेज सी डॉलर टचिंग 500 बिफोर द एंड ऑफ द ईयर। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। उसामा रिजवी हमारे साथ मौजूद थे और बात कर रहे थे कि पाकिस्तान की मईशत किस तरीके से मुस्तहकम हो सकती है, क्योंकि लिंक्ड है ये रुपए के इस्तेहकाम से। एक ब्रेक की कॉल, ब्रेक के बाद प्रोग्राम को मजीद आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक। पाकिस्तान आबादी के लिहाज से दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है और इसकी 60% आबादी 30 साल से कम उम्र के नौजवानों पर या बच्चों पर मुश्तमिल है। बात यह है कि जिस तरीके से पाकिस्तान में महंगाई है, पाकिस्तान में बेरोज़गारी है, ऑन एवरेज हर साल 40 लाख बच्चे या नौजवान जो हैं, आप समझ लें कि वो जॉब मार्केट के लिए क्वालिफाई करते हैं, कि उनको रोज़गार की उम्र को पहुँचते हैं, हुसूल रोज़गार की उम्र। लेकिन अनफॉर्चुनेटली महज 38-39% ही रोज़गार हासिल कर सकते हैं और यही वजह है कि पाकिस्तान में नौजवान जो है इस वक्त बहुत जहनी तनाव का शिकार है। जिसके पास ज़राए हैं वो पाकिस्तान से बाहर चला जाता है। ब्रेन ड्रेन पाकिस्तान से हो रहा है और पिछले साल की अगर मैं फिगर आपके सामने रखूं तो 7,65,000 नौजवान स्किल्ड पढ़े लिखे नौजवान जो हैं पाकिस्तान से बाहर गए। इनमें वो शामिल नहीं है, वो तो यहीं पे सारे जो बेचारे जिनके पास कोई हुनर नहीं है या तालीम नहीं है, बहरहाल जिंदा उन्होंने भी रहना है। उनकी सेहत पर ये तमाम चीज़ें किस तरह उनके ऊपर डाल रही हैं, इसको मैं डिस्कस करूँगा। और हमारे साथ मौजूद हैं फरिया कंवल, आप माहिर नफ्सियात हैं और असिस्टेंट प्रोफेसर एंड क्लस्टर हेड हैं इंस्टीट्यूट ऑफ प्रोफेशनल साइकोलॉजी, बहरिया यूनिवर्सिटी कराची। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। तमहीद जो मैंने बांधी इस वक्त, आप कितना मुत्तफिक हैं इससे जो पाकिस्तानी नौजवानों के साथ? मेरा ख्याल है 110%। इसलिए कि जो बात आपने की है वो बिल्कुल सही है कि 2 ही इस वक्त सिनेरियोज़ हैं पाकिस्तान में। वो लोग जो स्किल्ड हैं और जिनके पास बाहर जाने की अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं वो छोड़ के जा रहे हैं, और जो लोग यहाँ रह जाते हैं बिकॉज आइदर दे आर नॉट स्किल्ड या उनके किसी भी सोशल रीजंस की वजह से दे कांट लीव, वो शदीद इस वक्त प्रेशर का शिकार हैं। क्योंकि जैसे आपने कहा जिंदा तो उन्होंने किस तरह का प्रेशर आप देखती हैं? देखिए, मायूसी बहुत ज़्यादा है, सिवियर मायूसी है इस वक्त, ठीक है, सिवियर एंग्जाइटी है, बहुत एक घबराहट की कैफियत है, क्योंकि उनको आगे फ्यूचर कुछ नज़र नहीं आ रहा, ठीक है। हर दिन आप टैक्सेस की बात करें वो बढ़ते चले जा रहे हैं, जो कॉस्ट ऑफ लिविंग है प्राइमरीली इट हैज़ इंक्रीज ट्रिमेंडसली, राइट। और अगर एक यूथ है जिसने, अगर हम यूनिवर्सिटी चलें, बच्चे तो डिपेंड है पेरेंट्स के ऊपर, बट अगर एक हम अर्ली ईयर्स की बात करें एडल्टहुड की, जहाँ वो यूनिवर्सिटीज़ में हैं एंड दे लुक फॉरवर्ड टू दैट कि अब उनको बाहर निकल के जॉब लेनी है, शादी होगी, घर की जिम्मेदारी होगी, यू नो द काइंड ऑफ कल्चर वी लिव इन। हमें बहुत ज़्यादा इस चीज़ पे होता है कि, और ख़ास तौर पे लड़के अगर हैं, आजकल तो लड़कियां भी हर फील्ड में आगे हैं, सो इफ़ यू हैव टू टेक केयर ऑफ द फैमिली फाइनेंशियली, दे आर वरीड अबाउट दैट। और क्योंकि वे आउट नज़र नहीं आ रहा है बिल्कुल भी, जॉब मार्केट्स बहुत कम हैं, जहाँ जॉब्स थी भी, जो सैलरीड पर्सनल्स थे भी, सैलरी अब काफ़ी नहीं बची है। सो जिस तरह का है उनके ऊपर, वो जहन पे, दिमाग पे जो दबाव है, जो स्ट्रेस है, that's causing a lot of health issues as well, by the way, because of course जब आपकी thought, you know, if your brain is not fine, if your mind is not fine, तो वो सोच सही नहीं पा रहे हैं, वो घबराहट physical symptoms में बहुत ज़्यादा manifest हो रही है, बीमारियां लोगों को, immune systems compromise हो रहे हैं, अगर मैं बहुत concretely बात करूं, immune system बहुत compromise हो रहे हैं लोगों के, and which is ultimately at the end of the day is affecting their productivity and their, you know, work even more and creating that vicious cycle जहाँ वो फंस गए हैं बुरी तरह से।
تو یہ جرائم پیشہ واردات اب تو ہم اسلام آباد میں بھی دیکھ رہے ہیں اور پنڈی میں بھی دیکھ رہے ہیں، جو نسبتاً اسلام آباد محفوظ سمجھا جاتا تھا، کراچی تو ہمیشہ سے اس طرح کی سرگرمیاں یہاں پہ بہت زیادہ نہیں، تو یہ ایک رجحان پھر وہ ریفلیکٹ ہو رہا ہے، وہ ہیو ناٹ کا کانسیپٹ جو ہے وہ ریفلیکٹ ہو رہا ہے بہت بری طرح سے، ایبسلیوٹلی. اینڈ ایون اب کراچی کی اگر بات کریں، اسلام آباد تو یقیناً بہت محفوظ تھا، کراچی بھی اتنا سیویئرلی کمپرومائز پچھلے کچھ عرصے میں نہیں تھا جتنا سڈنلی یو سی اے سرج آف اسٹریٹ کرائمز اگین. راہ چلتا کوئی بھی شخص ہو وہ کب لٹ جائے کچھ نہیں پتا ہوتا. اگین وی آر بیک ٹو دیٹ سیم تھنگ کہ جہاں موبائل فونز 2 رکھنے لگے تھے لوگ کہ ایک پرانا والا رکھیں اور ایک نیا. تو اٹ از ڈیفینیٹلی ریفلیکٹیو آف دیٹ کہ ہیو ناٹ، بیکاز دیر از ون سیگمنٹ دیٹ ہیز آل دا لگژریز، ٹھیک ہے، بٹ دیر از اے ہیوج چنک جس کے پاس لگژریز تو چھوڑیے، عام زندگی گزارنے کے لیے جو چیزیں ریکوائرڈ ہیں، the basic necessities وہ compromise ہو رہی ہیں. They are resorting towards criminal behaviors then. Because and there is a lot of sense of injustice in people. تو جب injustice کا sense ہو, they want to take justice in their own hands then, which comes out in the form of criminal behavior then. Okay, تو way out کیا ہے؟ کس طریقے سے اس کو دیکھا جانا چاہیے؟ On what grounds اور کس طرح کی پالیسیز حکومت کو اڈاپٹ کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے حکومت کو اڈاپٹ جو چیز کرنی چاہیے وہ اگین وی نیڈ ٹو ہیو مور جاب مارکیٹس اوپننگس فار دیم فار کیسے کریں گے آج کل کے اس معاشی انحطاط میں ہم کیسے کریں گے؟ میں اسی پہ آ رہی ہوں کیونکہ آلریڈی جاب مارکیٹس کم ہیں جو جابز ہیں بھی کووڈ کے بعد، کیونکہ انٹرنیشنلی ہم نے دیکھا کہ یہ بہت ایک پریشر آیا ہے جاب مارکیٹ کے اوپر. بالکل. بٹ کووڈ نے ایک چیز جو اور اچھی سکھائی وہ یہ کیا کہ واقعی ان دا ٹروسٹ آف دا سینس دنیا ایک گلوبل ولیج بن گئی. بیکاز اے لاٹ آف تھنگز ور ناؤ انٹرنیٹ بیسڈ، آن لائن بیسڈ. سو آئی تھنک تھوڑی دیر پہلے آئی تھنک آپ پروگرام کے اندر وہ ٹیکسیشن اور سب کی بات کر رہے تھے. تو اگر ہم جو ای کامرس ہے اس کو انہینس کریں، اس کی ای کامرس میں شاید آئی ایم ناٹ ویری ٹیک سیوی، میں شاید اتنے اچھے سے اس کو نہ کر سکوں. اف دیر آر ٹریننگس ڈن آن ای کامرس، اف دی ٹیکسیشن بیکمز ایزیئر، اف دا آئیڈیا آف یہ جو فراڈ ہوتا ہے ای کامرس میں بہت زیادہ اسکیمس، اس کو کنٹرول کیا جا سکے تو یہ چیزیں ایونیوز بڑھائیں گی. دین اے پرسن ڈز ناٹ ہیو ٹو لیو پاکستان ٹو بی ایبل ٹو ارن بیٹر. ہم ایک اور چیز دیکھ رہے ہیں نا کہ یوٹیوب ہو اور دوسری جو پلیٹ فارمز ہیں اس کے اوپر لوگ کس طریقے سے ارن کر سکتے ہیں، ٹک ٹاکس اور یہ ساری چیزیں، تو ایک یوتھ اس کے اوپر بھی لگ گئی ہے جس کا مطلب کوئی ڈائریکشن نہیں ہے، کوئی ایم نہیں ہے. حالانکہ اور بھی بہت سارے ذرائع ہیں جس میں آپ کو اسائنمنٹس وغیرہ دیے جاتے ہیں، آپ وہ کمپلیٹ کریں اور وہ ایک صحیح ہے اس میں، لیکن یہ چیزیں بھی تو ہیں نا. وہی بات ہے نا، یوٹیوب استعمال کرنا از ریلیٹیولی ایزیئر. ٹک ٹاک پہ ویڈیو کوئی بھی بنا سکتے جس کے پاس ایک موبائل فون ہو اور ایک مائک ہو. اگر ہم پراپر جیسے آپ نے کہا اسائنمنٹس کی بات کر رہے ہیں، ان ویب سائٹس کو سمجھنا، فائنینشیل ٹرانزیکشنز کو سمجھنا، یہ ہر کسی کے لیے آسان نہیں ہوتا. سو اگر اس طرح کے چھوٹی چھوٹی ٹریننگ پروگرامز ہوں، اور چونکہ باہر تو مہنگا ہے، باہر تو لیبر کاسٹ مہنگی ہے، جیسے ہم کال سینٹرز وغیرہ میں دیکھا کرتے تھے کہ پاکستان میں بیٹھ کے اور باہر کی چیزیں بک رہی ہیں، تو یہی چیزیں پاکستان کے اندر بھی لیبر ہے آپ کے پاس، بہت لیبر ہے. جی بالکل بہت لیبر ہے. اور یہ چیزیں اس طرح کریں تو a person sitting here will still be earning in dollars. ان کو سستا پڑے گا، یہاں پہ ان کی جو چارجز ہیں وہ بہت اچھا ہوگا. بٹ اگین وی آر ناٹ ڈائریکٹنگ دا یوتھ ٹورڈز دیٹ. ہم نے یوٹیوب ٹک ٹاک پہ لا کے تو چھوڑ دیا ہے، اینڈ ایز یو سیڈ اٹس ڈائریکشن لیس. سو دیٹ کائنڈ آف اپرچونیٹیز نیڈ ٹو بی میڈ ایزیئر فار دا یوتھ. وہ آسانی نہیں ہے. تو کون کرے گا یہ سارے کام؟ بزنس مین، تاجر میں نہیں کہوں گی بیکاز ان کا بہت ہی ایک ڈفرینٹ طرح کا سلسلہ ہو جاتا ہے. بٹ آئی تھنک اگر رادر دین ریلائنگ آن دا گورنمنٹ، دیکھیں بہت آسان ہے، آپ میں بہت یہاں بیٹھ کے شکایت کر سکتے ہیں گورنمنٹ یہ کریے، گورنمنٹ وہ کریے. اف لیٹس سے آئی ایز اے جنرل سٹیزن آف پاکستان، اف آئی فیل لائک آئی نو ون اسکل، میں اس اسکل کے اوپر ایک یوٹیوب کا ویڈیو بنا لوں. بہت آسان حل بتا رہی ہوں میں، کوئی لمبی چوڑی گورنمنٹ کو انوالو کرنے کا ان چیزوں کی بات نہیں کر رہی. آپ کو ایک اسکل آتی ہے، آپ نے اس کے بہت آسان سا ویڈیو بنایا، وہ لوڈ کر دیا. ٹھیک ہے، مجھے ایک اسکل آتی ہے، میں نے وہ آسان سا ویڈیو بنایا، لوڈ کر دیا. There will come a point when these individual efforts will accumulate and have a marked impact. ٹھیک ہے، چلے جی، بہت طویل اس کے اوپر گفتگو کی جا سکتی ہے، لیکن ظاہر ہے کہ کوئی ڈائریکشن ہونی چاہیے. there is a will, there is a way. ٹھیک ہے، ٹنل کی دوسری طرف کوئی نہ کوئی ایک روشنی ضرور ہوتی ہے، ہمیں وہ روشنی تلاش کرنی ہے. جی فریحہ، بہت بہت شکریہ. ناظرین، ہم اس وقت بات کر رہے تھے کہ پاکستان میں جو اس وقت صورتحال ہے
کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی راستہ ضرور ہوگا، امید کی کوئی نہ کوئی کرن ضرور ہوگی جس سے پاکستان اور آگے بڑھ سکتا ہے۔ اور اس وقت پاکستان کے جو نوجوان ہیں، جو یوتھ ہے، ان میں اگر کسی قسم کی مایوسی ہے تو وہ کیسے اس تمام ڈیلیما سے نکل سکتے ہیں۔ آج کے پروگرام کے حوالے سے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔